جی بالکل، عوام کی دہائی مار گئی مہنگائی، اور گورنمنٹ ہے کہ بجٹ پہ بجٹ جو ہے وہ پیش کر کے عوام کے اوپر ٹیکسوں کا بوجھ لا کے اس کی زندگی کی جو ہے وہ مزید اجیرن بنا رہی ہے۔ مہنگائی ہے کہ ختم ہونے کا نام بھی نہیں لے رہی ہے، عوام جو ہے مہنگائی کی چکی میں پیس رہے ہیں۔ یہاں پہ میرے ساتھ جو ہے وہ شہری ہے، ان سے جانتے ہیں کہ مہنگائی کے بارے میں ان کی خیالات کیا ہے اور کیا کہہ رہے ہیں، ان کی زندگی کس حالت میں گزر رہی ہے۔ ہاں جناب، یہ مہنگائی تو ہماری جتنی عمر ہے اسی سے مہنگائی تو بڑھ رہی ہے، ابھی تک بھی بڑھ رہی ہے، منی بجٹ سے بھی آ رہی ہے۔ تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ آج پارلیمنٹیرین بھی چیخ رہے ہیں، آر وزرا بھی چیخ رہے ہیں، سینیٹ والے بھی چیخ رہے ہیں، تو یہ مہنگائی جو مطالبہ کرتے ہیں پروٹوکول کی کمی کے، تو کس سے کر رہے ہیں؟ ہم کہاں جائیں؟ جو پارلیمنٹیرین سے اس کا حل نہیں ہے، وزیروں کے پاس اس کا حل نہیں ہے، تو ہم کدھر جائیں؟ تو ہماری تو تباہی ہو گئی ہے نا۔ جی بالکل، شہری بھی کنفیوز ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اگر مطالبہ کرے تو کس سے کرے، حکومت پارلیمنٹیرین خود ہی کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے اور پھر بھی اس مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے وہ کوئی اقدامات نہیں اٹھا رہے۔ خدا را اس مہنگائی کو کنٹرول کرے اور غریب کو اس کی جینے کا حق دے۔ جی،